ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت تمام ٹھری میرواہ ما خبر ڈیندا ہن تو انسانی حقن طرفا اے ایس آئی بلاول وسان جے قاتلن دی گرفتاری لائے ھیومن یونٹ فاؤنڈیشن صوبا سندھ دے صدر میڈم عظيمان خاصخيلي میڈم امنا شر دی اڳواڻي میں پریس کلب ٹھری میرواہ میں قاتلن کے گرفتار کرے کیفر کردار تائیں پہنچان لائے احتجاج انن احتجاج کندے چیو تے بلاول وسان جے قاتلن کے فوری طور تے گرفتار کیو ونے نہ تے احتجاج دارو وسی کیو ویندو انن ودیک چیو تے اے ایس آئی بلاول وسان کے تمام بے دردی سان قتل کرے ان کے با ڈئی ساڑیو ویو ہے انن ایس ایس پی خیرپور ڈی آئی جی سکھر کا نوٹس وٹھن دی اپیل کی ہے انن چیو ہے تے بلاول وسان جا قاتل گرفتار نہ تھیا تے احتجاج دارو ودایو ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com